बाप बेटे रूहुल कुद्दुस के नाम में आमीन। आए मेरे अजीज़ों, आज हम दानियाल की किताब की स्टडी करते हैं, जिसे दानिएल भी कहते हैं। नंबर 1, ये किताब तकरीबन उस वक्त लिखी गई जब मकाबीन का दौर शुरू हुआ, जो कि 164 काफ मीम के करीब है। इस वक्त वो यहूदी जो अपने मज़हब पर कायम थे, इन पर अंताकस की तरफ से दबाव डाला जा रहा था कि यूनानी देवताओं की परस्तश करें। इसलिए किताब का मकसद उन्हें हिम्मत दिलाना और उनकी हिम्मत करना है जो यूनानी नज़रियात का मुकाबला करते हैं और इस बात को नुमायाँ करते हैं कि अजीम ताकतें और इसकी ज़मीन आमर हुकूमतें किसी दिन तबाह व बर्बाद होंगी और इनके नाम इस दुनिया से मिट जाएंगे, लेकिन कादर मुतलक खुदावंद की बादशाही बग़ैर ख़ात्मे के हमेशा जारी रहेगी। नंबर 2, असीरी के मुल्क बाबल में पुरानी कहानियों का नज़ारा करने की मानद यरूशलेम में मौजूदा हालात व वाक़यात बयान करते हुए किताब तारीख़ी नहीं है। इसका हीरो दानियाल है, जो 4 मुख्तलिफ़ बादशाहों के ज़ेर असर खिदमत करता रहा है। नबियों की तरफ से दी गई अहम तलीमात और इनकी तमसीलें भी दोबारा लिखी गई हैं, ताकि मकाबीन के दौर में और उस वक्त के यहूदियों की ज़हनियत के लिए मौजू हो जो दुख उठा रहे थे। एक ही तारीख़ी व हकीकत का वाज़े इस्तेमाल किया गया है। मसलन मशरिक़ वस्ता में बहुत सी सल्तनतों का नमूदार होना और गिरना, बाबल की असीरी की आखिर से लेकर 538 काफ मीम जब शाह फ़ारस कुरश ने अपना वतन वापसी का फरमान सादर किया, इंताकस के दौर तक, यानी 175 से 164 काफ मीम तक। मेरे अज़ीज़ों, दानिएल की किताब जुज़वी तौर पर अब्रानी और अरामी में लिखी गई और बाद में यूनानी में तर्जमा की गई। ये किताब बहुत रवायती, लंबी और छोटी कहानियों का मजमूआ है, जिन्हें मुख्तलिफ़ दस्ती दस्तावेज़ात से यकजा किया गया था। अज़रा की दुआ, 3 नौजवानों का गीत, दानियाल और सोसन और दानियाल बाल और अज़दहा का यूनानी मतन इब्तदाई कलीसिया में शुरू से ही इस्तेमाल किया जा रहा था। ये हिस्से गो के अब्रानी बाइबल में शामिल नहीं हैं, ताहम कैथोलिक बाइबल में शामिल हैं। अब इस किताब का मवाद देखते हैं। किताब में पाए जाने वाले वाक़यात और कहानियों के पस मंज़र में मुसन्नफ़ के दौर के यहूदियों के लिए दर्स और हौसला अफजाई शामिल है, जिनका मतलब रोज़मर्रा ज़िंदगी के वाक़यात के मायने की वजाहत करना है। अभी हम इस किताब का हिस्सा अव्वल देखते हैं। ये अबवाब 1 से 6 तक है। फ़न तलीम की बहुत सी कहानियाँ खुदा पर ईमान और इसके साथ वफ़ादारी की हौसला अफजाई की गई है। बाब अव्वल, बाबल के बादशाह के महल के खादमों दानियाल और 3 और मुंतखब इसराइली नौजवान शामिल हैं। वो गैर कौम के बादशाह की मेज़ से गोश्त खाने और मैं पीने से अपने आप को नापाक करने से इनकार करते हैं, और वो शाही मुंतज़म आला से अर्ज़ करते हैं कि उन्हें सिर्फ़ सब्ज़ियाँ खाने की इजाज़त दी जाए। वो एक आजमाइश के तौर पर इन्हें ऐसा करने की इजाज़त देता है, और ये इसके लिए हैरान कुन है कि वो दूसरे लड़कों की निस्बत ज़्यादा सेहतमंद नज़र आते हैं। इसका पैगाम ये है कि जो शरीयत यानी तौरेत से वफ़ादारी करते हैं, खुदा इनकी सेहत की देखभाल करता है। इसने इनकी हिम्मत बढ़ाई और हौसला अफजाई की, जिन्होंने गैर कौमों के इंताकस की मुखालफत की जब उसने खाने के मुतल्लक यहूदियत के तमाम क़वाइद व ज़वाबित को ख़त्म करने का हुक्म जारी किया। मलादा फरमाए मकाबीन की दूसरी किताब, उसका 6 बाब 1 से 31 आयत। बाब 2 को देखते हैं। बादशाह के ख्वाब की ताबीर बताने से दानियाल ने ऐसी हिकमत दिखाई जो नजूमियों और गैब दानों से बहुत ही बरतर थी।
خواب میں مختلف دھاتوں سے بنی ہوئی مورت ایک پتھر سے تباہ برباد ہوتی ہے، زمینی مملکت قائم نہیں رہتی۔ ہمیں بتایا جاتا ہے کہ خداوند ہماری مضبوط چٹان ہے۔ تیسرے باب میں بادشاہ کی مورت کو سجدہ نہ کرنے کی صورت میں دانیال کے ساتھی آگ کی بھٹی میں پھینکے گئے، لیکن وہ ایک فرشتے کے ذریعے محفوظ رہتے ہیں۔ یروشلم میں انتاکس نے یونانی دیوتا زیوس کا مجسمہ ہیکل میں رکھا اور دیونیس کی عید منائی اور ان یہودیوں کو موت کی دھمکی دی جو اس میں حصہ نہیں لیں گے۔ دانیال کی کہانی بلا خوف و خطر مخالفت کرنے میں ان کی حوصلہ افزائی کی، کیونکہ خداوند کا فرشتہ ان کی حفاظت کرے گا۔ اس کے بعد عزریہ کی دعا اور 3 نوجوانوں کا گیت آتا ہے۔ دانیال کا ضمیمہ، باب 4۔ بادشاہ ایک گرے ہوئے درخت کا خواب دیکھتا ہے جو ایک حیوان کی طرح گھاس کھاتا ہے۔ اگر بادشاہ پچھتانے اور توبہ کرنے میں ناکام ہوتا ہے تو وہ بھی گرے گا اور خواب کے حیوان کی طرح ہو جائے گا۔ مغرور حلیم بنیں گے، ٹوٹی ہوئی مورت کو بھولنا نہیں چاہیے۔ نمبر 5 پہ ہم دیکھتے ہیں جو ہیکل کے طور پر ضروف ضیافتوں میں استعمال کرتے ہیں جلد تباہ ہوں گے۔ ہمیں بتایا گیا ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہوگا جو ہیکل کی مقدس چیزوں کو ناپاک کرتے ہیں۔ 6 باب میں شیروں کے گھڑے میں پھینکا ہوا دانیال زخموں سے بالکل مبرا رہتا ہے۔ بادشاہ کو سجدہ کرنے سے انکار کرتے ہوئے، ساری چیزیں خدا کے ہاتھ میں دیتے ہوئے، مرنے سے نہ ڈرتے ہوئے دانیال مزاحمت کرتا ہے اور محفوظ رہتا ہے۔ سوسن دانیال کا ضمیمہ، خدا ان کی حفاظت کرتا ہے جو اعتقاد رکھتے ہیں اور سب کچھ اس پر چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ ان کی شان میں جو خاندانی زندگی کی عزت کرتے ہیں، ازدواجی وفاداری کی کہانی ہے۔ بال اور اژدہا، بت پرستی کے بارے ایک طنزیہ کہانی ہے۔ حصہ دوم میں ابواب 7 سے 12۔ دانیال کی رواییں، باب 7۔ 4 حیوان سمندر سے نکلتے ہیں۔ ابن انسان کو اختیار دیا گیا کہ تمام قوموں پر حکومت کرے۔ یہ حیوان بدی کی علامت ہیں، بڑی شیطانی طاقتیں جو خدا کی مخالفت کرتی ہیں اسی طرح تباہ و برباد ہوں گی۔ ابن انسان جو بادلوں پر آتا ہوا دیکھا گیا ہے، خدا تک پہنچتا ہے، خدا کی بادشاہی میں شامل ہوتا ہے اور اسے یہ حق دیا گیا ہے کہ تمام قوموں پر حکومت کرے۔ بادل خدا کی دنیا کی نشانی ہیں۔ باب 8۔ مشرق وسطیٰ کی سب سے بڑی ایشیائی طاقتیں، مادائی، فارس، یونان اور آخری ظالم حکمران انتاکس کا انجام بھی ویسا ہی ہوگا جیسا مینڈے اور بکرے کا ہوا، اور وہ غائب ہو جائے گا۔ باب 9 میں ہم دیکھتے ہیں دانیال جلاوطنی کے 70 سالوں پر سوچتا ہے جس کی پیشن گوئی ارمیا نبی نے کی تھی۔ جبرائیل فرشتہ اسے معنی سمجھاتا ہے۔ 70 کا عدد ایک صوفیانہ عدد ہے جو جلاوطنی کے آخر اور انتاکس کی طرف سے اذیتوں کے درمیانی دور کے کبھی نہ ختم ہونے والے دور کی نشاندہی کرتا ہے، جو جبرائیل فرشتے کے مطابق جلد ختم ہوگا۔ ابھی ہم دیکھتے ہیں ابواب 10 سے 12 خلاصہ۔ 3 ہفتوں کے لیے دانیال ایک فرشتے کے ذریعے عظیم قوموں کے نشیب و فراز کا تاریخی بیان سنتا ہے۔ تمام ممالک جو قادر مطلق خدا کو نظر انداز کرتے ہیں اور دہشت گردی کا استعمال کرتے ہیں، وہ ان کی عدالت کرے گا۔ اشور، بابل، مادائی، فارس، یونان اور سوریہ، خدا کے لوگ جو ان کے ہاتھ سے دکھ اٹھاتے اور اذیتیں برداشت کرتے ہیں، وہ خدا کی طرف سے ابدی زندگی کا انعام پائیں گے۔ ابھی ہم دیکھتے ہیں بائبل مقدس کے اہم نکات بائبل مقدس کیا کہتی ہے۔ دانیال شریعت کی پیروی کرتا ہے۔ پہلے باب کی 8ویں آیت، دانیال نے اپنے دل میں ارادہ کیا کہ اپنے آپ کو شاہی خوراک سے اور مے پینے سے ناپاک نہ کرے، اور اس نے خواجہ سراؤں کے سردار سے عرض کی کہ میں اپنے آپ کو ناپاک کرنے سے معذور
रखा जाऊं। बड़ी मूरत, जो बहुत बड़ी मूरत है, टुकड़े टुकड़े हो गई। दूसरे बाब की 32 आयत से 35 आयत। इस मूरत का सर खालस सोने का था, इसका सीना और इसके बाजू चांदी के और इसका शिकम और इसकी रानें तांबे की थीं, इसकी टांगें लोहे की और इसके पाँव कुछ लोहे के और कुछ मिट्टी के थे। एक पत्थर हाथ लगाए बगैर ही पहाड़ से कट गया और मूरत को इसके पाँव पर लगा जो लोहे और मिट्टी के थे और उन्हें टुकड़े टुकड़े कर दिया। जिस पत्थर ने इस मूरत को मारा वो इतना बड़ा पहाड़ बन गया कि तमाम रोए ज़मीन को भर दिया। अभी हम देखते हैं 3 नौजवान आग की जलती हुई भट्टी में फेंके गए। तीसरे बाब की 18वीं आयत में, तुझे मालूम हो ऐ बादशाह कि हम तेरे माबूद की परस्तश ना करेंगे और ना इस तलाई मूरत को सजदा करेंगे जिसे तूने नस्ब किया है। तीसरे बाब की 21वीं आयत, तब ये मर्द बांधे गए और आग की जलती भट्टी में डाल दिए गए। हमद का गीत तीसरे बाब की 52 आयत में, ए खुदावंद हमारे बाप दादा के खुदा तू मुबारक और अब तक ममदू और मौसूफ है। गिरे हुए दरख्त का ख्वाब चौथे बाब की 28 आयत से 29 आयत, सल्तनत तुझसे चली गई, तू आदमियों के दरमियान से निकाला जा रहा है, तू मैदान के चरिंदों के साथ रहेगा इस वक्त तक कि तू जान ले कि हक ताला ही आदमियों की मुमलकत पर हुक्मरान है और जिसे चाहे इसी को देता है और 7 ज़माने तुझ पर से गुज़र जाएंगे। अभी हम जो नुक्ता देखते हैं वो है हाथ का दीवार पर लिखना। 5वें बाब की 26वीं आयत में इन अल्फाज की ताबीर ये है, मन्ना यानी खुदा ने तेरी मुमलकत का हिसाब कर लिया है और इसे तमाम कर डाला है। दानियाल शेरों के गड़े में 6ठे बाब की 16वीं आयत में यह नुक्ता है। बादशाह ने हुक्म दिया और दानियाल पेश किया गया और शेरों के गड़े में डाल दिया गया, पर बादशाह ने कलाम करके कहा, दानियाल से कह कि तेरा खुदा जिसकी तू हर वक्त इबादत करता है तुझे छुड़ाएगा। अभी हम देखते हैं 4 समुद्री हवान 7वें बाब की 2 से 3 आयत। मैंने रात को रोया में नज़र की तो क्या देखता हूँ कि आसमान की 4 हवाएं बड़े समुंदर पर ज़ोर से चली। तब बहरे मुहीत से 4 बड़े हवा निकले जो एक दूसरे से मुख्तलिफ थे। अभी हम 7वें बाब की 9वीं आयत में नुक्ता देखते हैं, खुदा का तख्त अदालत। जब मैं देख रहा था तो तख्त नस्ब किए गए और कदीमुल अय्याम बैठ गया। इसका लिबास बर्फ़ की तरह सफ़ेद था और इसके सर के बाल ऊन की तरह शफाफ थे। इसका तख्त आग के शोले की मानद था और तख्त के पहले पहिए जलती आग की मानद थे। अभी हम देखते हैं इब्ने इंसान की बादशाही 7वें बाब की 13वीं आयत से 14वीं आयत। मैंने रात के रोया में नज़र की तो क्या देखता हूँ कि एक शख्स इब्ने इंसान की मानद आसमान के बादलों के साथ आया और वो कदीमुल अय्याम तक पहुँचा और इसके हजूर में लाया गया और हुकूमत और मुमलकत इसके सुपुर्द की गई ताकि तमाम कौमें और उम्मतें और ज़बानें इसकी खिदमत गुजार हों। इसकी हुकूमत अब्दी और लाजवाल हुकूमत है, इसकी मुमलकत गैर फ़ानी होगी। मुक़द्दसीन को अख्तियार मिलता है 7वें बाब की 18वीं आयत। हक ताला के मुक़द्दसीन सल्तनत ले लेंगे और अब तक बल्कि अब्दुल-आबाद तक इसके मालिक होंगे। 7वें बाब की 27वीं आयत। तमाम आसमान के नीचे की मुल्कतों की हुकूमत और सल्तनत और अज़मत हक ताला के मुक़द्दसों की उम्मत को बख्शी जाएगी और इसकी मुमलकत अब्दी मुमलकत होगी और तमाम ममालिक इसकी खिदमत और अतायत करेंगे। अभी हम देखते हैं मदाई व फारस जंग में 8वें बाब की 20 से 21 आयत। दो सींगों वाला मेंढा तूने देखा, इससे शहान मदाई व फारस मुराद हैं और बालदार बकरे शाह यूनान मुराद हैं और इसकी आँखों के दरमियान का बड़ा सींग पहला बादशाह है। 70 साला ज़ाब्ता। 9वें बाब की 2 आयत। दानियाल ने किताबों में इन सालों के हिसाब पर गौर किया जिनकी बाबत इर्मिया नबी ने खुदावंद का कलाम पाया था कि यरूशलेम की
ویرانی پر 70 برس پورے گزریں گے۔ نامہ باب کی 27ویں آیت، اور وہ 1 ہفتے کے لیے بطیروں کے ساتھ عہد قائم کرے گا اور نیم ہفتے میں ذبیحہ اور ہدیہ موقوف کرے گا، اور ان کی جگہ مکروہ اتلاف نصب کیا جائے گا اس وقت تک کہ اجاڑنے والے پر مقررہ بربادی اور غضب واقع ہو۔ اس کے ساتھ آپ حوالے اسٹڈی کر سکتے ہیں۔ ارمیا، جسے یرمیا بھی کہتے ہیں، 25 باب اور اس کی 11ویں آیت سے 12ویں آیت، 29 باب اس کی 10ویں سے 14ویں آیت، پھر مکابین کی پہلی کتاب پہلے باب کی 54 آیت، اور مکابین کی دوسری کتاب اس کا 4 باب اور 34ویں آیت۔ دانیال سوسن کو بے قصور ثابت کرتا ہے۔ 13ویں باب کی پہلی سے 3 آیت۔ بابل میں یویاکین نام کا ایک آدمی رہتا تھا جس نے سوسن بنت حلقیہ نام ایک عورت سے بیاہ کیا تھا۔ وہ نہایت خوبصورت اور خدا ترس تھی کیونکہ اس کے ماں باپ صادق تھے اور انہوں نے اپنی بیٹی کو موسیٰ کی شریعت کے مطابق تعلیم و تربیت دی تھی۔ ابھی جو نقطہ دیکھتے ہیں وہ ہے بال دیوتا اور دانیال اور شیر۔ 14ویں باب کی 5ویں آیت میں بادشاہ نے اس سے کہا کہ تو بال کو کیوں سجدہ نہیں کرتا؟ اس نے جواب دیا کہ میں ہاتھ کے بنے ہوئے بتوں کی نہیں بلکہ زندہ خدا کی پرستش کرتا ہوں جو آسمان اور زمین کا خالق اور تمام مخلوقات پر مقتدر ہے۔ تو یہ تھے بائبل مقدس کے مواد اور پھر اس کی جو اہم نکات ہیں ان کی ہم نے اسٹڈی کی ہے۔ ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ دانیال میں ہم کیا سیکھتے ہیں۔ نمبر 1، خوابوں یا رویا میں دانیال کو مختلف بادشاہوں کا عروج و زوال دکھایا گیا ہے۔ انطاکس کے ہاتھوں یروشلم میں دکھ اٹھانے والے یہودیوں کے اصل حالات واضح طور پر بیان کیے گئے ہیں۔ ایک فرشتہ کی رہنمائی میں دانیال اپنے دور کو درستگی کے ساتھ جانچتا ہے اور اپنے الفاظ کے ساتھ لوگوں کی رہنمائی اور حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ ابھی ہم دیکھتے ہیں جو ظلف واحد اور صرف ایک خداوند کا کامل اور سب سے بڑا ہے، وہ بنی نوع انسان کی تاریخ کا مالک ہے۔ خدا کی طرف سے چنے ہوئے جانے کے بعد اسرائیلیوں کو توریت ملی تھی۔ سچی حکومت کا مطلب ایک ایسی زندگی ہے جس کی بنیاد توریت پر ہے۔ وفاداری سے اور موت کے خوف کے بغیر اس پر چلنا گھر میں ذاتی طور پر اور معاشرے میں یہودیوں کو یونانی خیالات اور ان کے بہت سے دیوتاؤں کے بہکاوے میں نہیں آنا چاہیے۔ جذبے موسیٰ اور انبیاء کی طرف سے دیے گئے ایمان پر قائم رہنے سے اسرائیل زندہ رہے گا۔ مردوں کی قیادت، ابدی زندگی، یوم حساب کا انتظار کرتے ہوئے خدا کے سامنے کھڑے ہونا، نیک کاروں کے لیے جزا اور گناہ گاروں کے لیے سزا، ان 4 تعلیمی نکات پر پختہ ایمان کا خاص طور پر مشورہ دیا گیا ہے۔ جو خاک میں سو رہے ہیں ان میں سے بہت سے جاگ اٹھیں گے، بعض حیات ابدی کے لیے اور بعض رسوائی اور ابدی ذلت کے لیے۔ دانشور نور فلک کی مانند چمکیں گے اور جن کی کوشش سے بطیرے صادق ہو گئے وہ ستاروں کی مانند عبدالآباد تک روشن رہیں گے۔ 12ویں باب کی 2 سے 3 آیت میں ابھی ہم دیکھتے ہیں جوزجیم۔ اس سے غرض نہیں کہ دنیا کے ممالک کتنے خوشحال ہوتے ہیں، یہ صرف تھوڑے سے عرصے کے لیے ہیں۔ اختیار اور قوت و طاقت خدا کی طرف سے دیے گئے ہیں اور بنی نوع انسان کو یقیناً ایک دن اس کے سامنے کھڑا ہونا ہے تاکہ حساب دے سکے۔ جوزدال، اذیتوں کا خاتمہ لازمی ہوگا۔ نمبر 2، پس منظر میں دانیال کے الفاظ کے پس پشت انسان کا چہرہ ہے۔ دنیا کی ابتدا سے اچھائی برائی کے درمیان جد و جہد میں مبتلا ہے۔ انسان اپنے باغی دل کے ساتھ خدا کے ساتھ اور اس کے خلاف لڑ رہا ہے۔ خدا کی مانند ہونے کا انتظار کر رہا ہے لیکن اپنی کوشش میں ہر بار
ناکام ہوتا ہے۔ انسان ہمیشہ دنیاوی مادی اشیاء سے متاثر ہو کر اپنے ذاتی دیوتا بناتا ہے۔ نمبر 3، اس کتاب میں ابن انسان جس نے حیوان کو مارا اور خدا کے تخت کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، ان کی نمائندگی ان کا نشان کرتا ہے، جو شروع سے آخر تک خدا کے کلام سے وفادار ہے اور اس کی تابعداری کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر کلیسیائی گروہوں کے ممبران ابتدائی مسیحی کلیسیا نے ابن انسان کے اظہار میں خدا کے لوگوں کے سر یسوع مسیح کو دیکھا۔ آپ حوالہ جات اسٹڈی کر سکتے ہیں۔ متی 24 باب 30 سے 46 آیت، مکاشفہ 1 باب اس کی 9 سے 19 آیت، پھر 12 باب اس کی 1 سے 14 آیت، پھر 20 باب اس کی 19 آیت، اور 1 آیت سے 22 باب کی 5 آیت تک۔ میرے عزیزو، آج ہم نے بائبل اسٹڈی میں دانیال نبی کی کتاب کی اسٹڈی کی ہے۔ اس میں ہم نے اس کا تاریخی پس منظر، پھر مواد اور اس کے اہم نکات چیپٹر بائی چیپٹر دیکھے، اور پھر ہم نے دیکھا کہ دانیال کی کتاب سے ہم کیا سیکھتے ہیں۔ میری دعا ہے کہ خدا ہم سب کو اپنا کلام پڑھنے، سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ ہم سب اپنے آپ کو خدا کی حضور ہمیشہ کی زندگی کے لیے تیار کر سکیں۔ مسیح خداوند ہمارے خدا کے وسیلے سے، آمین۔ اپنے خادم ریورنڈ آرچ بشپ ڈاکٹر اسٹیفن صدیق کو اجازت دیں۔ نئی بائبل اسٹڈی کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ خدا ہم سب کے ساتھ رہے، آمین۔